रही मन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, रही मन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर जुड़े नहीं, जुड़े गांठ पड़ जाए, रहीमा जुड़े गांठ पड़ जाए। अब्दुल रहीम खान खाना, जिन्हें हिंदुस्तान का हर तालिबे इल्म रहीम के नाम से जानता है, उनके कुछ न कुछ दोहे भी अक्सर लोगों ने जरूर सुन रखे हैं, लेकिन उनके दोहे गुनगुनाते हुए कम लोगों को ये याद आता होगा कि रहीम अकबर के दरबार में 9 रत्नों में शामिल थे। अरबी, फारसी, तुर्की और संस्कृत के आलिम थे और शायर भी, जिन्होंने इन सब जबानों में शायरी की, तर्जुमे किए और किताबें लिखी। ये बात थोड़ी अटपटी लगती है कि दरबार के तुज़्को एहतशाम से वाबस्ता शहजादों की तरह परवरिश पाने वाला रहीम आखिर अवामी शायर कैसे बन गया? कौन सी तहजीब और कौन सी अक़दार थी जिसने अब्दुल रहीम खान खाना के जहन को ऐशो आसाइश नहीं, इक़्तिदार के गुरूर नहीं, बल्कि इंसानी औसाफ, साले माशरे की आला अक़दार और वसीउल मशरबी के तसव्वुर पर मरकूज कर दिया। दरअसल रहीम का अहद ही ऐसा था जिसमें भक्ति और तसव्वुफ गोया हिंदुस्तान की फजा में घुल चुके थे। क्या बादशाह और क्या फकीर, हर एक के सामने इंसान और समाज की फलाह और बहबूद का एक तसव्वुर था। खुद शहंशाह अकबर ने मजहबों के फासलों को कम करने के लिए बेहतरीन अक़दार पर मबनी दीन इलाही शुरू किया। दरबार में वसीउल मशरबी और रवादारी का दौर दौरा था। मुख्तलिफ मज़ाहिब की बेहतर तफहीम के लिए मजहबी सहीफों के तर्जुमे कराए जा रहे थे, और दूसरी तरफ कबीर की रिवायत थी जो मजहबों की जाहिर परस्ती, रस्म रिवाज और जात पात के निजाम के खिलाफ बहुत तवाना आवाज बन चुकी थी। रहीम की शख्सियत और शायरी दरअसल उसी माहौल की तजसीम कही जा सकती है। रहीम अकबर के अतालिक और सरपरस्त बैरम खां के बेटे थे। बैरम खां का ताल्लुक तातार कबीले से था और वो बदख्शां का बाशिंदा था। बैरम खां ने 16 बरस की उम्र में बाबर के यहाँ मुलाजमत की और वक्त गुजरने के साथ वो तरक्की पाता गया। बाबर के बाद वो हुमायूं का वफादार साथी रहा और हुमायूं की हादसाती मौत के बाद अकबर का सरपरस्त बना। शेरशाह और हुमायूं की जंगों में वो बड़ी बहादुरी से लड़ा, और जब हुमायूं को शिकस्त खाकर भागना पड़ा तो ये बैरम खां की दानिशमंदी और हिकमत अमली ही थी कि फारिस का शाह हुमायूं की मदद को आगे आया और हिंदुस्तान में मुगल हुकूमत की दोबारा कयाम में उसने फौजी मदद दी। मारूफ मुअर्रिख बदायूनी ने लिखा है कि बैरम खां की सूझबूझ से ही हुमायूं सन 1555 ईस्वी में दोबारा हिंदुस्तान का बादशाह बना। बेहतरीन सालार और दानिशमंद वजीर होने के साथ साथ बैरम खां फनकारों का कदरदान और सरपरस्त भी था। उसके ये औसाफ अकबर और रहीम की तरबियत का अहम जुज़्व बने। अब्दुल रहीम खान खाना की मां मेवात के राजपूत हुक्मरान जमाल खां की दूसरी बेटी थी, जिनसे शादी के वक्त बैरम खां की उम्र 60 बरस थी। ये शादी हुमायूं ने हिंदुस्तान में अपनी जड़ें मजबूत करने की हिकमत अमली के तहत कराई थी, जबकि जमाल खां की बड़ी बेटी से खुद हुमायूं ने शादी की थी। शादी के 1 बरस बाद अब्दुल रहीम खान खाना पैदा हुआ। बैरम खां को अपने पहले और वाहिद बेटे की पैदाइश की खबर महाज पर मिली जब वो 9 उम्र अकबर को साथ लेकर लाहौर में सूर खानदान के साथ जंग में उलझा हुआ था। जाहिर है इस उम्र में अपने जानशीन की पैदाइश की खबर बैरम खां के लिए गैर मामूली मसरत का बाइस बनी। रहीम की परवरिश बड़े नाजो नाम से होने लगी। उनके वालिद 9 उम्र बादशाह अकबर के सरपरस्त और हुकूमत का सबसे ताकतवर सुतून थे। बैरम खां ने भी अपनी हैसियत से कुछ हद तक तजावुज किया और अकबर उससे नाराज हो गया। नाचाकी इस कदर बढ़ी कि बैरम खां ने बगावत कर दी, जिसे कुचल दिया गया। लेकिन अकबर एक नरम दिल बादशाह था। बैरम खां की खिदमत और वाबस्तगी का लिहाज करते हुए उसको मुआफ कर दिया और फिर बैरम खां की ख्वाहिश पर उसके मक्का के सफर का एहतमाम किया। लेकिन अहले खाना के साथ सफर की राह में पाटन के मुकाम पर एक पठान मुबारक लोहानी ने किसी जाती रंजिश के सबब उसका खात्मा कर दिया।
اس وقت رحیم 5 برس کا تھا۔ بیرم خان کے وفادار ساتھی بڑی مشکلات اور خطرات کے سائے میں رحیم اور اس کے بقیہ گھر والوں کو بچا کر گجرات لے آئے۔ 4 مہینے احمد آباد میں گزارنے کے بعد بہت سوچ وچار کے بعد انہوں نے اکبر کے پاس آگرہ لوٹنے کا فیصلہ کیا۔ اس دوران اکبر کو ان پر ٹوٹی مصیبتوں کا علم ہو چکا تھا۔ اس کے حکم سے رحیم کو آگرہ لے آیا گیا۔ بادشاہ نے بہت محبت اور احترام کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ قلعے میں ہی اس کی پرورش ہونے لگی اور اسے مرزا یعنی شہزادے کا خطاب عطا کیا گیا۔ رحیم بڑا ہونہار بچہ تھا۔ باپ کی جانب سے شیعہ اور ماں کی جانب سے سنی عقائد پانے والا رحیم بڑا ہو کر مذہبی رواداری اور وسیع المشربی کا سنگم بن گیا۔ دور اندیشی، علم دوستی اور ایرانی تہذیب و اقدار اسے باپ کی جانب سے ورثے میں ملے اور ماں کی جانب سے راجپوتی شجاعت اور ٹھیٹھ ہندوستانی تہذیب، نیز خود کشادہ دل اور وسیع المشرب اکبر نے اس کی تعلیم و تربیت کا احترام کیا۔ رحیم پر اکبر کے اصولوں کی انمٹ چھاپ بھی پڑی۔ ان سب کی آمیزش سے رحیم کی شخصیت نکھر گئی اور ایک بے نظیر شخص اور شاعر تاریخ نے ہندوستان کی جھولی میں ڈال دیا۔ ڈاکٹر ارجن آرا کے مطابق رحیم نے نہ صرف لوگوں کو اچھا انسان بننے کی جانب راغب کیا بلکہ تخلیقات کی روشنی میں وہ صحیح معنوں میں گنگا جمنی تہذیب کے علمبردار تھے۔ رحیم جیسے شاعروں کو، رحیم ہو، کبیر ہو، خاص طور سے آج کے دور میں پھر بار بار پڑھنے اور یاد کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بنیادی طور پر ایسے شاعر ہیں جنہوں نے انسانیت کا جشن منایا ہے، لوگوں کو بہتر انسان بننے کی طرف راغب کیا ہے، ان خوبیوں کو اجاگر کیا ہے، لوگوں کو یاد دلایا ہے جن سے ایک بہتر معاشرے کی تشکیل ہو سکتی ہے۔ اگر آپ یاد کریں تو 16ویں صدی کا زمانہ جو تلسی داس کا بھی ہے، کبیر کا بھی ہے، وہ زمانہ ہی اپنے آپ میں بھکتی آندولن کا اور تصوف کا زمانہ تھا۔ اسی میں اگر غور کریں تو یہ اکبر نے بھی جو دین الہی چلایا تھا، ایک طرح سے اس میں بہت سے مذاہب کے بہترین اصولوں کو شامل کیا تھا۔ تو سارا زور، چاہے وہ مقتدر طبقے کا ہو چاہے وہ عوام کا ہو، سارا زور بہتر انسان بننے پر تھا۔ تو اسی دور کی پیداوار ہیں رحیم، اور ان کی شاعری میں بھی حالانکہ وہ اکبر کے 9 رتنوں میں شامل تھے، اس کے باوجود ان کی شاعری سے کہیں نہیں لگتا کہ وہ کسی بہت اعلیٰ طبقے سے ہیں، یہی لگتا ہے کہ وہ عوام کے بیچ میں رہتے ہیں، عوام کے شاعر ہیں۔ تاریخ دانوں نے رحیم کی ابتدائی تعلیم پر روشنی نہیں ڈالی۔ صرف معاصر رحیمی میں یہ ذکر ملتا ہے کہ مرزا خان کی تعلیم کے لیے اندیجان سے ایک معروف مولوی ملا محمد امین کو بلایا گیا۔ غالباً فارسی، عربی اور ترکی کی تعلیم رحیم کو انہی سے ملی ہوگی۔ البتہ رحیم نے سنسکرت، ہندی اور ہندو مت اور تہذیب کا گہرا علم کہاں سے حاصل کیا، اس کا کوئی سراغ نہیں ملتا۔ اکبر کے دربار میں سنسکرت کے عالموں اور پنڈتوں کو جو توقیر حاصل تھی، عربی فارسی کے عالم اور سنسکرت کے ودوان جس طرح ساتھ بیٹھ کر ویدوں کے ترجمے کرتے تھے، اس ماحول میں ہندو تہذیب اور سنسکرت زبان کے لیے رحیم کے دل میں محبت کا پیدا ہو جانا ایک فطری بات تھی۔ رحیم کے ایک محقق ڈاکٹر سمر بہادر سنگھ کا کہنا ہے کہ دربار میں گنگ کوی سے رحیم کو خاص لگاؤ تھا۔ وہ سنسکرت کے بڑے ودوان تھے۔ ممکن ہے رحیم نے انہی سے سنسکرت کی تعلیم پائی ہو اور گنگ کوی نے ان کے دل میں ہندی شاعری کی محبت کا بیج بویا ہو۔ اکبر کے 9 رتنوں میں شامل ہونے کے باوجود بھی رحیم کی شاعری عام لوگوں کی ترجمان رہی، اور یہی وجہ ہے رحیم کی مقبولیت کی بھی۔ یہ کہنا ہے پروفیسر علی جاوید کا۔ عبدالرحیم خانہ کا کہ ان کا زمانہ ظاہر ہے یہ اکبر کے 9 رتنوں میں تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خانہ کا تعلق جو ہے وہ ایک عوام اور دربار کے بیچ کی کڑی کے طور پہ بھی ہم خانہ کو دیکھ سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ وہ زمانہ ہے جو اسی زمانے میں تلسی داس بھی شاعری کر رہے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں بھی دربار میں رتنوں میں 9 رتنوں میں سے ایک ہونے کے باوجود وہ اسی طرح سے عوام سے اپنا رشتہ قائم رکھتے ہیں۔ دوسرے یہ کہ ان کے دوہے آپ اگر پڑھیں تو ان کے دوہے نہ صرف یہ کہ سبق آموز ہیں بلکہ سماجی اقدار کی بہترین مثال جو ہے وہ بھی پیش کرتے ہیں۔ کہہ رحیم کیسے نبھے کیر بیر کو سنگ، وہ ڈولت رس آپنو ان کے پھاٹت انگ۔ بنیادی طور پہ جو ہے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی شاعری کو پڑھنے کے بعد اردو
یا ہندوستانی زبان کے ابتدائی دور کی جو ایک زبان نشو و نما پا رہی تھی، وہ زبان اس کی ایک جھلک جو ہے رحیم کے دوہوں میں دیکھنے کے لیے ہمیں ملتی ہے. چونکہ ان کے جتنے جو بھی شاعری ہے وہ اردو رسم الخط میں ہے، اس کو ہم اردو کا ابتدائی زمانہ بھی کہہ سکتے ہیں. اور یہ اردو والوں کی بدقسمتی ہے کہ انہوں نے رحیم کو اردو کے شاعر کے طور پہ تسلیم نہیں کیا. اگر اردو کے شاعر کے طور پہ رحیم ہیں، کبیر ہیں، یہ سارے لوگ جو ہیں یہ اردو کی روایت کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو اس پس منظر میں عبدالرحیم خانِ خانہ کی شاعری کو دیکھنا چاہیے، اور ابھی وقت ہے کہ ہم اردو والوں کو عبدالرحیم خانِ خانہ کی شاعری پر نظر ثانی کرنی چاہیے اور ان کی معنویت کو پھر سے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر ہم ان تمام چیزوں پہ دھیان دیتے ہیں تو ہمارا اردو کا ذخیرہ جو ہے وہ اور بھی مالا مال ہوگا. بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ رحیم کو سنسکرت زبان اور ہندو تہذیب کا اتنا گہرا علم تھا کہ اس کی تعریف و توصیف بہت سے لوگوں نے درج کی. راجستھانی گرنتھ ونش بھاسکر کے خالق سورج مل نے خانِ خانہ کے شاستروں کے علم کو راجا بھوج کے مقابل بتایا اور انہیں عربی اور فارسی کا اتھا ساگر لکھا. وہ ایک بڑے عالم، سچے شاعر اور بہادر سپاہی تھے. محض 19 برس کی عمر میں خانِ خانہ نے گجرات پر فتح پائی اور وہاں کے صوبیدار مقرر ہوئے. انہوں نے کئی بغاوتوں کی سرکوبی کی، سندھ، احمد نگر اور دکن کے کئی صوبوں کو فتح کیا. انہیں رنتھمبور، جونپور اور کالپی میں جاگیریں عطا کی گئیں. اکبر کے بعد جہانگیر کے دربار میں بھی رحیم کو عزت و رسوخ حاصل رہا، لیکن جہانگیر کے بیٹے پرویز اور مراد ان سے حسد کرنے لگے اور انہیں ستایا جانے لگا. جب رحیم شاہجہاں کے ہمنوا ہو گئے تو نور جہاں ان سے ناراض ہو گئیں کیونکہ وہ اپنے داماد شہریار کو ولی عہد بنوانا چاہتی تھیں. یہیں سے رحیم کے برے دن شروع ہوئے. ان کے بیٹے اور داماد کو قتل کرا دیا گیا اور وہ خود جیل میں ڈال دیے گئے. انتقال سے 1 برس پہلے انہیں قید سے نجات ملی اور جہانگیر نے رحیم کو اسی مہابت خان کی سرکوبی کے لیے بھیجا جس نے جہانگیر کے حکم سے انہیں قید کیا تھا. مہابت خان کو شکست دے کر جب وہ دارالسلطنت کو لوٹے تو تھک چکے تھے اور 72 برس کی عمر میں وہ اس دار فانی سے کوچ کر گئے. ایک سنسکرت شلوک میں اپنی تکلیفوں اور مسائب کی شکایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، میں نے کیا کیا کردار نہیں نبھائے، کون کون سے سوانگ نہیں بھرے. اے شری کرشن، میرے سوانگ اور اداکاری سے اگر آپ کا دل خوش ہوا ہو تو اب مجھے نجات دو، اور اگر میرا کوئی سوانگ آپ کو اچھا نہیں لگتا تو مجھے حکم دو کہ اب اور سوانگ نہ بھروں. اس پر پابندی لگا دو تاکہ میں سہج ہو جاؤں. رحیم کے عہد کا تجزیہ کرتے ہوئے ہندی نقاد ودیا نواس مشر نے رحیم گرنتھاولی میں لکھا ہے کہ بھکتی کا دور دراصل ہندو نو جاگرن کا نہیں بلکہ آدمیت کی بیداری کا دور تھا. مقتدر طبقے میں پیدا ہونے والے رحیم اور رسخان جیسے اعلیٰ پائے کے شاعروں میں اعلیٰ جذبوں نے جنم لیا. مسلمان رہتے ہوئے بھی ان میں بھکتی اور تصوف کی ایسی آمیزش تھی جس میں کٹر مذہب پرستی کے لیے کوئی گنجائش پنپ ہی نہیں سکتی تھی. رحیم قدیم روایتوں کے پاسدار ہیں اور ان کی شاعری سماجی تانے بانی کی بے حد نازک شاعری ہے، ایسا ماننا ہے پروفیسر اپوروانند کا. رحیم خان خانہ اس بات کا ثبوت ہیں کہ جس وقت کو ہم عام طور پر مانتے ہیں کہ وہ ہندوستان کا اندھیارا وقت تھا، کئی لوگ اسے ڈارک پیریڈ کہتے ہیں، اس سمے دیکھیں گے ہندوستان میں شاعری پھل پھول رہی ہے اور شاعری ہر قسم کی پھل پھول رہی ہے، جس کو آپ ہندوستان کی زبانیں کہتے ہیں، اودھی اور برج اور راجستھانی، ان میں اور کھڑی بولی اپنے ڈھنگ سے ابھر رہی ہے. اور جتنے شاعر ہیں جن میں رحیم بہت ہی اہم نام ہے، یہ سارے شاعر ہندوستان کو زبان دے رہے ہیں اپنے ڈھنگ سے. اور امرتیہ سین اسی لیے کہتے ہیں کہ دراصل ہندوستان میں وبھاجن تھا نہیں بلکہ سمجھنے کی ایک اچھا تھی، ایک تڑپ تھی، اور ان کا مسلمان ہونا ایک تتھیہ ہے، لیکن مسلمان ہونے کے ساتھ جو ہندوستانیت وہ پیدا کر رہے ہیں اس کو دوسرے لوگ بھی قبول کرتے ہیں. ان کے جو سمکالین کوی ہیں، وہ چاہے تلسی ہوں یا کوئی اور ہوں، جو وبھاجن
ہم نے بعد میں پیدا کر دیا ہے، مدھیہ کال میں وہ نہیں ہے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ہم اگر کسی کی آلوچنا کہتے ہیں کہ یہ میڈیول مائنڈ سیٹ ہے، مدھیہ کالین دماغ ہے، تو یہ غلط آروپ ہے. کیونکہ مدھیہ کالین دماغ آپ کو رحیم میں ملے گا، مدھیہ کالین دماغ آپ کو تلسی میں ملے گا، مدھیہ کالین دماغ کبیر میں ملے گا. اور یہ سب بہت ہی آزاد خیال لوگ ہیں، اور یہ ایسے لوگ ہیں جو ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جن کو جو دھارمک ہیں لیکن دھرم اور سنسکرتی کے بیچ جو ایک نازک رشتہ ہے اس کو بھی بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. یعنی ہولی کھیلنے سے کوئی پرہیز نہیں ہے. ابھی اس بات پر ہنگامہ کئی لوگ کر سکتے ہیں کہ آپ ہولی کھیلوں گے کہہ بسم اللہ. میں ہولی اور بسم اللہ یہ دونوں شبد ایک بلے شاہ یہ کہہ سکتے تھے. اس لیے یہ سارے لوگ ایک روایت کے لوگ ہیں اور اس روایت کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر رحیم کی طرح مدھیہ کالین ہونا ہو تو میں مدھیہ کالین ہونا پسند کروں گا آدھنک ہونے کی جگہ. دیکھیے رحیم کا جو ایک دوہا سب سے زیادہ یاد آتا ہے وہ ہے رحیمن دھاگا پریم کا مت توڑو چٹکائے. اور یہ بہت گہری بات ہے. یہ دھاگا بہت نازک ہوتا ہے دو سمدایوں کے بیچ، دو لوگوں کے بیچ. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کوئی بات نہیں، تشدد ہے، ہنسا ہو گئی، رشتے بحال ہو جائیں گے. نہیں، رحیم اس میں کہتے ہیں گانٹھ رہ جاتی ہے. اور یہ جو دھاگا ہے اس کی نزاکت کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اتنی گہری کاویاتمکتا مجھے بہت کم لوگوں میں دکھلائی پڑتی ہے، کیونکہ عام طور پر ہمیں لگتا ہے کہ سمجھوتا ہو جائے گا، ہم سارے لوگ پھر سے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے لگیں گے. لیکن یہ جو گرہ رہ جائے گی اس کی طرف ایک شاعر ہی اشارہ کر سکتا ہے. رحیم کے مختلف اوصاف بیان کرتے ہوئے ودیا نواس مشر کہتے ہیں کہ ان کی شخصیت غیر معمولی تھی. بہادر اتنے کہ 16 سے 72 برس کی عمر تک انہوں نے بہت سی مشکل لڑائیاں جیتی. فیاض اتنے کہ اگر کسی نے کہہ دیا کہ اس نے 1 لاکھ اشرفیاں آنکھ سے نہیں دیکھی تو اسے 1 لاکھ اشرفیاں عطا کر دیں. انکسار کا یہ عالم کہ جب دینے کے لیے ہاتھ بلند کرتے تو نظریں نیچے کر لیتے. لوگ اس کی وجہ پوچھتے تو جواب دیتے دینہار کوئی اور ہے، بھیجت ہے دن رین، لوگ بھرم ہم پر دھریں، یاتی نیچے نین. یعنی لوگوں کو وہم ہے کہ میں دیتا ہوں جبکہ دینے والا کوئی اور ہے. اسی باعث شرمندگی سے نگاہیں نیچی کر لیتا ہوں. کئی زبانوں پر اتنی مہارت کہ عربی، فارسی، ترکی، ہندی، اردو اور سنسکرت میں شاعری کرتے تھے. ان سب زبانوں میں وہ بیک وقت ترجمے کرتے تھے. 16 برس کی عمر میں ترکی کے بابر نامہ کا فارسی میں ترجمہ مکمل کر لیا تھا. لیکن ساتھ ہی تقدیر کے اتار چڑھاؤ کا یہ حال کہ بچپن میں ہی باپ کے سائے سے محروم ہو گئے، لیکن شہزادوں کی طرح پرورش پائی. زندگی میں بہت اقتدار دیکھا، لیکن آخری عمر میں جہانگیر اور شاہجہاں کے آپسی تنازع میں اس طرح پسے کہ زندہ میں ڈال دیے گئے. ان کے عزیز بیٹے داراب کا سر کاٹ کر تھال میں سجا کر جیل میں انہیں پیش کیا گیا. ان کے 2 بیٹے، 2 داماد اور پوتے ان کی آنکھوں کے سامنے قتل کر دیے گئے. بھکتی کی ایسی لگن کہ اپنا ایک مجموعہ ہی شری کرشن کی محبت میں تخلیق کیا اور دوسرے شاعروں کو یہ اعتراف کرنے پر مجبور کر دیا کہ رحیم جیسے مسلمان کرشن بھکت پر ہزاروں ہندو قربان جائیں. ان کے اجداد ایران سے آئے تھے، مگر ہندوستانیت کا رنگ اتنا گہرا چڑھا تھا کہ اپنا دل انہوں نے مقتدر زبانوں کی شاعری کو نہیں بلکہ برج، اودھی اور کھڑی بولی کی شاعری میں رمایا. خود ساری زندگی دربار میں اور جنگوں میں گزاری، لیکن گفتگو عوام سے کی. رحیم نے اپنی عمر کا ایک حصہ برج کے علاقے میں گزارا، لیکن ان کی بھاشا پر برج سے زیادہ اودھی کا رنگ چڑھا تھا. ہندی شعری اصناف کی روایت کے مطابق انہوں نے دوہے، کبت، بروے، سورٹھے اور سویے کہے. سنسکرت میں بھی ان کی شعری تخلیقات ملتی ہیں اور فارسی میں بھی ایک دیوان ہے. علم نجوم پر ان کی ایک مستقل تصنیف کھیوٹ گوتکم ہے، جس میں سنسکرت، فارسی اور ہندی تینوں زبانوں کی آمیزش ہے. ہندوستان کی ادبی تاریخ میں رحیم کی شہرت اپنی سہج کویتا یعنی سادہ فطری شاعری کے سبب ہی ہے. ہندی کے نقاد یہ مانتے ہیں کہ تلسی کے بعد اگر کسی نے سہج کویتا لکھی ہے تو وہ رحیم ہی ہے. تلسی داس جی سے رحیم کی نزدیکی رشتوں کا ذکر کرتے ہوئے
प्रोफेसर मैनेजर पांडे कहती हैं कि रहीम का असर न सिर्फ अदब पर बल्कि उस वक्त की अजीम शख्सियत तुलसीदास जी पर भी बहुत गहरा पड़ा। हिंदी के महाकवि तुलसीदास से रहीम का बहुत गहरा संबंध था, आत्मीयता थी, दोस्ती थी। उसका एक सबूत ये है कि एक कोई पंडित गरीब तुलसीदास से गया कुछ मांगने कि हमारी बेटी की शादी है, मेरे पास तो कुछ है नहीं, कुछ दे दीजिए। तो उनके पास भी क्या था, साधु आदमी, लेकिन वो जानते थे कि रहीम किसी को अपने यहाँ जो मांगने आता था उसको खाली हाथ नहीं लौटाते। तो तुलसीदास ने आधा दोहा लिखा कि सुरतीय नरतीय नागतीय, माने देवताओं की स्त्रियां, मनुष्यों की स्त्रियां और नागों की स्त्रियां भी यह चाहती हैं। उसके बाद से आधा दोहा छोड़ दी। उस पंडित को कहा कि यह लेकर तुम रहीम के पास जाओ। रहीम ने वह पढ़ा और रहीम ने जो दोहे की पूर्ति की वो अद्भुत है। रहीम ने उसमें जोड़ा, गोद लिए हुलसी फिरें तुलसी सो सुत हो। माने वो औरतें चाहती ये हैं कि हमारा बेटा तुलसी की तरह हो, उसको लेकर वो प्रसन्न खुश होकर वो घूमती। अब इसमें एक बड़ी भारी बात ये है कि हुलसी शब्द का दोनों मतलब है। हुलसी का कुछ लोगों ने उसको संज्ञा माने नाउन बना दी और कहा ये कि ये तुलसीदास की माँ का नाम है। अब आज तक हिंदी साहित्य के इतिहासों में और किताबों में तुलसीदास की माँ का नाम हुलसी ही चलता है, पर प्रमाण उसका कोई नहीं है रहीम के उस दोहे के अलावा। वो हिंदी के छंदों के मास्टर थे रहीम, एक छंद के नहीं, माने जिसके मास्टर थे दोहे के, उसके अलावे बरवे के मास्टर भी। तो उनका बरवे में एक ग्रंथ है लिखा हुआ, वो ले जाके किसी ने तुलसीदास को दिखाया तो इतने प्रसन्न हुए कि उसके देखा देखी स्वयं बरवे में अपनी कविता लिखी उन्होंने। इसलिए रहीम का लोक जीवन पर ही नहीं, तुलसीदास जैसे बड़े कवि पर भी असर पड़ा। इससे ज्यादा बड़ी बात कोई किसी के बारे में हो नहीं सकती। उनका जो काव्य है वह साहित्य की अमूल्य निधि है। ऐसी कविता है, शायरी है वो, जिसकी तुलना कबीरदास, तुलसीदास, आगे के दिनों में नजीर अकबराबादी आदि से ही की जा सकती है, साधारण कवियों से नहीं। उनकी शायरी का सफर आग से गुजरने का सफर है, जिसमें कई पड़ाव हैं। पहले पड़ाव की शायरी में नायिका भेद और नगर शोभा दो अहम तख्लीकात हैं। नायिका भेद में इश्क के मुख्तलिफ पहलुओं और कैफियतों का बयान है। सजना सवरना, चाहत, लगन, छल कपट, हसद, इंतजार, राग रंग और दिल की नातमाम हसरतें। नगर शोभा में मुख्तलिफ इलाकों, तबकों और जात बिरादरियों की औरतों की तस्वीर कशी है। बंजारी झूमत चलत जहरी पहरे पाए, वाके जहरी के सबद विरही जयहर जाए। यानी पांव में झांझर पहने बंजारी चली जा रही है। झांझर की आवाज से वो महजूरों के दिल अपने बस में कर लेती है। इसके बाद रहीम की शायरी का दूसरा पड़ाव शुरू होता है, जिसमें जिंदगी के तल्खो शीरीं तजुर्बात और दिनों के उलटफेर का बयान है। गहरे मुशाहिदे और तजर्बों पर मबनी इस शायरी को नीति काव्य यानी अखलाकी शायरी कहा जाता है। ये शायरी उन्होंने दोहों और सोठों के रूप में की है। नीति काव्य में रहीम को वो मकाम हासिल है जिसके सामने उनकी बकिया तख्लीकात का रंग फीका पड़ गया है। नीति काव्य के ताल्लुक से मारूफ अदीब जनाब जानकी प्रसाद शर्मा कहते हैं कि रहीम बेदार करते थे समाज में रहकर अमल के जरिए।
रहीम को नीति का बहुत बड़ा शायर माना जाता है। नीति ये अंग्रेजी के पॉलिसी के मानी में नहीं है, नीति अखलाक के मानी में। अखलाक की शायरी करने के माने ये है कि देखिए बहुत बड़ी बात है, गहराई से आप देखिए कि दरअसल ये अखलाक की जरूरत तो सबको है, हर इंसान के लिए है। रंग, नस्ल और मजहब से परे जो इंसान है उस इंसान के लिए अखलाक की जरूरत है। और अखलाक के इन्हितात, उसकी तनज़्ज़ुल, उसकी गिरावट जहां जहां समाज में नजर आती है वहां पर किसी मजहब की बात नहीं है। रहीम के जो नीति के जो दोहे हैं यानी वो अखलाक के दोहे हैं और उसकी जरूरत एक हिंदू को भी है और एक मुसलमान के लिए भी है, सबके लिए उसकी जरूरत है। मिसाल के तौर पर जो रहीम ओछो बड़े तो अति ही इतराए, प्यादे से फर्जी भयो टेढ़ो टेढ़ो जाए। रहीम ने फलसफा नहीं झाड़ा, वहाँ जिंदगी है और वहाँ फलसफा जिंदगी में से निकल के आ रहा है और आइंदा वक्तों में भी रहेगी। तो रहीम की जो मानवियत है, जो रिलेवेंस है, वो अहद वस्ता में जितनी थी उससे ज्यादा कहीं आज है। संस्कृत का उनका एक बहुत मशहूर श्लोक मैं आपको सुनाता हूँ, वो मुझे जबान जदी है। रत्ना करो अस्ति सदनम गृहिणी च पद्मा किम देयम अस्ति भवते जगदीश्वराय। 17वीं सदी का जो दौर है ये दौर है रहीम का पुरस्सत। उस दौर तक कुली कुतुब शाह हो चुके होते हैं। रहीम से कुछ पहले मलिक मोहम्मद जायसी हो चुके होते हैं। 1540 में पद्मावत आया, लिखा गया। मैं तो ऐसा मानता हूं उस वक्त जिस जबान को हिंदी के तौर पर जाना जाता था और हिंदवी के तौर पर जाना जाता था उसे उर्दू नाम नहीं मिला था, सिर्फ इतना है, लेकिन वो जबान उर्दू ही थी। कि मैं रहीम की शायरी को उर्दू की ही शायरी मानता हूँ उतनी जितनी वो हिंदी की शायरी है। वो मुसफ़ी के शेर में पहली बार जाकर मिलता है, 1751 का लिखा हुआ बताते हैं फारूकी साहब इस शेर को। तो 1751 से पहले इस जबान को लफ्ज उर्दू नहीं मिला था, लेकिन जिस जबान में भक्ति की शायरी हुई तो वो उस जबान के लिए हिंदवी कहा जाता था, ब्रज भाषा और अवधी उसके लिए कहा जाता था, लेकिन उसकी जो साख्त सारी की सारी है वो उर्दू की ही थी। एक दोहे में वो बताते हैं, दोस्त और दुश्मन की पहचान 3 तरह से होती है। आप किसी से मगलूब हो जाएं, किसी के पड़ोस में बसें या किसी मामले में फंस जाएं। रहीमन 3 प्रकार ती हित अनहित पहचान, पर बस परे परोस बस परे मामला जान। रहीम इंसान के बड़कपन की पहचान ये बताते हैं कि उसमें बर्दाश्त का ज़र्फ कितना है। जिस तरह कोई गिरिधर यानी कोहसार उठाने वाले कृष्ण को मुरलीधर कहता है तो वो उससे नाराज नहीं हो जाते। जो बड़ियन को लघु कहें नहीं रहीम घट जाही, गिरिधर मुरलीधर कहें कुछ दुख मानत नाही। रहीम की सबसे अहम शायरी वो है जो आफाकी अक़दार के हामिल है। सोक्ती यानी ऐसे अशार जिनमें ऐसी पुरमग़ज़ बातें कही गई हों जो जिंदगी के गहरे मुशाहिदे और तजर्बे से उभरती हैं। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून। लेकिन इस अजीम और कसीर जहत शख्स और शायर से अदबी तारीख ने इंसाफ नहीं किया। नाम निहाद अदब नवाजों ने उनकी याद में कोई अकादमी नहीं बनवाई। अब्दुल रहीम खाना का मज़ार निजामुद्दीन दिल्ली में है। नक्कादों ने उन्हें इतनी अहमियत नहीं दी जिसके वो हकदार थे और उर्दू के तारीख नवीसों ने यकसर नजरअंदाज कर दिया। मौरिखों ने हर उस शायर को उर्दू अदब से बाहर कर दिया जिसके यहाँ हिंदुस्तानी तर्ज जिंदगी और हिंदुस्तानी खलिये का रंग गहरा था और जो फारसी रिवायत से कटी हुई थी। जायसी, रहीम, रज़खान, कबीर, मीरा, सूर और तुलसी जैसे शायर किसी न किसी तरह के नजरी तासुब या उर्दू हिंदी सियासत का निशाना बन गए और उर्दू को एक बड़ी विरासत से महरूम होना पड़ा। अब्दुल रहीम खाना ने दक्कनी शायरी को तो उर्दू की विरासत माना, लेकिन रहीम और कबीर की सीधी सादी खड़ी बोली को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। कबीर महज इसीलिए नजरअंदाज कर दिए गए कि वो उसी जात पात और धर्म के निजाम को तोड़ना चाहते थे जिसके नुमाइंदा ये तारीख नवीस रहे हैं। उन्होंने इब्तिदा में नज़ीर तक को नजरअंदाज कर दिया, महज इसलिए कि उन्होंने अवाम को और अवामी जिंदगी को अपनी शायरी का मरकज बनाया था। आज जरूरत है कि तारीख पर नजर सानी की जाए और अवामी रवायत को नजरअंदाज करने वाले
تاریخ دانوں کو چیلنج کیا جائے تاکہ اردو کی سچی روایت کی از سر نو تلاش کی جا سکے، جس میں یقیناً کبیر اور جائسی کے ساتھ عبد الرحیم خانِ خانہ کو بھی اہم مقام ملے گا اور انہیں اردو کی روایت کا ایک درخشاں ستارہ تسلیم کیا جائے گا۔ اب رحیم مشکل پری گاڑے دو کام، اب رحیم مشکل پری گاڑے دو کام، سانچے سے تو جگ نہیں جھوٹے ملے نہ رام، سانچے سے تو جگ نہیں جھوٹے ملے نہ رام، جھوٹے ملے نہ رام، جھوٹے ملے